दुबई और मुत्तहदा अरब अमारात के विज़िट वीज़ा से मुतल्लिक आज की अहम अपडेट आपके लिए हाजिर है। अगर आप भी दुबई जाने की तैयारी कर रहे हैं या अपने वीज़ा का इंतज़ार कर रहे हैं तो ये मालूमात आपके लिए बहुत अहम हैं। इस वक्त मुत्तहदा अरब अमारात ने विज़िट वीज़ा मुकम्मल तौर पर बंद नहीं किया, ताहम दरखास्तों की जाँच पहले के मुकाबले में ज़्यादा सख्त कर दी गई है। इसीलिए ज़रूरी है कि दरख्वास्त जमा करवाते वक्त आपका पासपोर्ट कम अज़ कम 6 माह के लिए कारामद हो, रिटर्न टिकट, होटल बुकिंग या मेज़बान की मुकम्मल तफसीलात और माली इस्तिताअत के सबूत जैसे तमाम ज़रूरी दस्तावेज़ात मुकम्मल हों। नामुकम्मल या गलत मालूमात की वजह से वीज़ा मुस्तरद होने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। अगर आप पाकिस्तान से दुबई का विज़िट वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं तो सिर्फ मुस्तनद और रजिस्टर्ड ट्रैवल एजेंट या सरकारी ज़राए से ही रहनुमाई हासिल करें और सोशल मीडिया पर फैलने वाली गैर मुसद्दक़ा खबरों पर यकीन न करें। जैसे ही हुकूमत मुत्तहदा अरब अमारात की जानिब से कोई नई और सरकारी अपडेट जारी होगी, हम सबसे पहले आप तक मुस्तनद मालूमात पहुँचाएँगे। अगर ये मालूमात आपके लिए मुफीद साबित हुई हैं तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मज़ीद ताज़ा वीज़ा अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। दुबई और मुत्तहदा अरब अमारात के विज़िट वीज़ा से मुतालिक आज की ताज़ा मालूमात के साथ हाजिर हैं। अगर आप जल्द दुबई जाने का इरादा रखते हैं तो दरख्वास्त जमा करवाने से पहले अपनी तमाम दस्तावेज़ात अच्छी तरह चेक कर लें। इस वक्त विज़िट वीज़ा की दरख्वास्तें वसूल की जा रही हैं, लेकिन इमिग्रेशन की जांच पहले के मुकाबले में ज़्यादा एहतियात से की जा रही है। इसी वजह से हर दरख्वास्त मंजूर होना ज़रूरी नहीं। बेहतर यही है कि पासपोर्ट कम अज़ कम 6 माह के लिए कारामद हो, रिटर्न टिकट, रिहाइश का सबूत और माली इस्तात से मुतालिक मतलूबा दस्तावेज़ात मुकम्मल हों। किसी भी गैर मुसद्दक़ा ख़बर या अफवाह पर यकीन करने के बजाय सिर्फ सरकारी या मुस्तनद ज़राए से मालूमात हासिल करें। अगर आपका रिकॉर्ड और दस्तावेज़ात दुरुस्त हों तो वीज़ा के इम्कानात बेहतर हो सकते हैं, ताहम हतमी फ़ैसला हमेशा मुत्तहदा अरब अमारात के मुताल्लिका हुक्काम करते हैं। जैसे ही कोई नई सरकारी अपडेट जारी होगी, हम आप तक बर वक्त और मुस्तनद मालूमात पहुँचाएँगे। अगर आप रोज़ाना दुबई, यूएई और दीगर ममालिक के वीज़ा से मुतल्लिक ताज़ा अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को पसंद करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया। अगर आप दुबई या मुत्तहदा अरब अमारात के विज़िट वीज़ा के लिए दरख्वास्त देने का इरादा रखते हैं तो आज की ये अपडेट ज़रूर देखें। हालिया सूरत हाल के मुताबिक विज़िट वीज़ा की सहूलत जारी है, ताहम दरख्वास्तों की जाँच पहले से ज़्यादा तफसील के साथ की जा रही है। इसलिए दरख्वास्त जमा करवाने से पहले अपने तमाम दस्तावेज़ात अच्छी तरह मुकम्मल करें, जिनमें कम अज़ कम 6 माह का आरामद पासपोर्ट, रिटर्न टिकट, रिहाइश का सबूत और माली इस्तात से मुतल्लिक ज़रूरी कागजात शामिल हैं। याद रखें कि हर दरख्वास्त का फ़ैसला इनफरादी बुनियाद पर किया जाता है, इसलिए किसी एक शख्स के तजर्बे को सब पर लागू नहीं किया जा सकता। अगर आप किसी एजेंट के ज़रिए दरख्वास्त दे रहे हैं तो सिर्फ रजिस्टर्ड और काबिल एतमाद एजेंट का इंतखाब करें और गैर मुसद्दक़ा ख़बरों या सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली अफवाहों से मुहतात रहें। जैसे ही मुत्तहदा अरब अमारात की जानिब से कोई नई सरकारी पॉलिसी या वीज़ा अपडेट जारी होगी, हम आप तक फ़ौरी और मुस्तनद मालूमात पहुँचाएँगे। अगर आप ऐसी ताज़ा अपडेट्स बाकायदगी से देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और उसे उन लोगों के साथ भी शेयर करें जो दुबई जाने की तैयारी कर रहे हैं। अल्लाह आपके सफ़र को आसान बनाए। दुबई और मुत्तहदा अरब अमारात के विज़िट वीज़ा के हवाले से आज की ताज़ा मालूमात आपके लिए हाजिर हैं। अगर आप आने वाले दिनों में यूएई सफ़र करने का मंसूबा बना रहे हैं तो सबसे पहले अपनी वीज़ा दरख्वास्त और तमाम दस्तावेज़ात का बगौर जायज़ा लें। मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक विज़िट वीज़ा की दरख्वास्तें दी जा सकती हैं, लेकिन इमिग्रेशन हुक्काम हर दरख्वास्त का इनफरादी तौर पर जायज़ा ले रहे हैं, इसलिए मंजूरी या मुस्तरद होने का फ़ैसला हर केस के मुताबिक मुख्तलिफ हो सकता है। बेहतर यही है कि आपका पासपोर्ट कम अज़ कम 6 माह के लिए कारामद हो, रिटर्न टिकट, रिहाइश की तस्दीक और मतलूबा माली दस्तावेज़ात मुकम्मल हों। अगर आप पहली मरतबा दुबई जा रहे हैं तो किसी भी गैर मुस्तनद एजेंट या सोशल मीडिया पर फैलने वाली अफवाहों पर भरोसा न करें, बल्कि सिर्फ मुस्तनद ज़राए से मालूमात हासिल करें। हमारी कोशिश है कि आप तक सिर्फ तस्दीक शुदा और ताज़ा अपडेट्स पहुँचाई जाएँ ताकि आप सही फ़ैसले कर सकें। अगर मुस्तकबिल में वीज़ा कवानीन में कोई नई सरकारी तब्दीली सामने आती है तो हम उसकी मुकम्मल तफसील सबसे पहले आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मज़ीद मुस्तनद वीज़ा अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। दुबई और मुत्तहदा अरब अमारात के विज़िट वीज़ा से मुतालिक आज की ताज़ा अपडेट के साथ हाजिर हैं। अगर आप जल्द यूएई का सफ़र करने का इरादा रखते हैं तो ये मालूमात आपके लिए नहायत अहम हैं। इस वक्त विज़िट वीज़ा की दरख्वास्तें वसूल की जा रही हैं, लेकिन हर दरख्वास्त की जांच इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक की जाती है। इसीलिए ज़रूरी है कि दरख्वास्त जमा करवाने से पहले अपने तमाम दस्तावेज़ात मुकम्मल और दुरुस्त रखें, जिनमें कम अज़ कम 6 माह का आरामद पासपोर्ट, रिटर्न टिकट, होटल बुकिंग या मेज़बान की मुकम्मल मालूमात
اور مالی استطاعت کے ثبوت شامل ہیں۔ اگر کسی درخواست میں معلومات نامکمل ہوں یا دستاویزات مطلوبہ معیار پر پوری نہ اتریں تو ویزا میں تاخیر یا مسترد ہونے کا امکان پیدا ہو سکتا ہے۔ اس لیے جلد بازی میں فیصلہ کرنے کے بجائے صرف مستند اور رجسٹرڈ ذرائع سے رہنمائی حاصل کریں۔ یاد رکھیں، ویزا کی منظوری کا حتمی اختیار متعلقہ امیگریشن حکام کے پاس ہوتا ہے۔ جیسے ہی کوئی نئی سرکاری ہدایت یا ویزا پالیسی سامنے آئے گی، ہم اس کی تصدیق کے بعد آپ تک مکمل اور درست معلومات پہنچائیں گے۔ اگر آپ روزانہ دبئی، UAE اور دیگر ممالک کے ویزا سے متعلق قابل اعتماد اپڈیٹس دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی تازہ معلومات سے باخبر رہ سکیں۔ دبئی اور متحدہ عرب امارات کے وزٹ ویزا کے حوالے سے آج ایک اہم اپڈیٹ سامنے آئی ہے جسے جاننا ہر اس شخص کے لیے ضروری ہے جو آنے والے دنوں میں UAE کا سفر کرنا چاہتا ہے۔ موجودہ صورتحال کے مطابق وزٹ ویزا کی سہولت برقرار ہے، تاہم درخواستوں کی جانچ پہلے سے زیادہ احتیاط اور تفصیل کے ساتھ کی جا رہی ہے۔ اس لیے درخواست جمع کروانے سے پہلے یہ یقینی بنائیں کہ آپ کا پاسپورٹ کم از کم 6 ماہ کے لیے کارآمد ہو، ریٹرن ٹکٹ موجود ہو، ہوٹل بکنگ یا رہائش کا مناسب ثبوت فراہم کیا گیا ہو اور آپ مطلوبہ مالی دستاویزات بھی جمع کرا رہے ہوں۔ یاد رکھیں کہ ہر درخواست کا فیصلہ اس کی اپنی تفصیلات اور دستاویزات کی بنیاد پر کیا جاتا ہے، اس لیے کسی دوسرے شخص کے تجربے کو اپنی درخواست پر لاگو نہ کریں۔ اگر آپ ویزا کسی ایجنٹ کے ذریعے اپلائی کر رہے ہیں تو صرف رجسٹرڈ اور قابل اعتماد ایجنٹ کا انتخاب کریں اور غیر مصدقہ خبروں یا سوشل میڈیا پر پھیلائی جانے والی افواہوں سے بچیں۔ ہماری کوشش یہی ہے کہ آپ تک صرف تصدیق شدہ اور مستند معلومات پہنچائی جائیں۔ جیسے ہی متحدہ عرب امارات کی جانب سے کوئی نئی سرکاری ویزا اپڈیٹ جاری ہوگی، ہم اس کی مکمل تفصیلات سب سے پہلے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اگر آپ ایسی مستند ویزا اپڈیٹس روزانہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو پسند کریں اور اسے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی درست معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ شکریہ۔ دبئی اور متحدہ عرب امارات کے وزٹ ویزا کے حوالے سے آج کی اہم پیش رفت کے ساتھ حاضر ہیں۔ اگر آپ آنے والے دنوں میں UAE جانے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اس اپڈیٹ کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اس وقت وزٹ ویزا کی درخواستیں معمول کے مطابق جمع کی جا رہی ہیں، لیکن امیگریشن حکام ہر درخواست کا تفصیلی جائزہ لے رہے ہیں۔ اسی وجہ سے صرف وہی درخواستیں زیادہ مضبوط سمجھی جاتی ہیں جن میں تمام مطلوبہ دستاویزات مکمل اور درست ہوں۔ درخواست دینے سے پہلے یہ ضرور چیک کریں کہ آپ کا پاسپورٹ کم از کم 6 ماہ تک کارآمد ہو، ریٹرن ٹکٹ موجود ہو، رہائش کی تصدیق فراہم کی گئی ہو اور مالی وسائل سے متعلق مطلوبہ ثبوت بھی دستیاب ہوں۔ اگر آپ پہلی مرتبہ دبئی کا سفر کر رہے ہیں تو کسی بھی غیر مصدقہ خبر یا سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی افواہ کی بنیاد پر فیصلہ نہ کریں، کیونکہ ویزا سے متعلق حتمی معلومات صرف متعلقہ حکام یا مستند ذرائع ہی فراہم کرتے ہیں۔ ہر درخواست کا فیصلہ الگ الگ کیا جاتا ہے، اس لیے کسی ایک شخص کی منظوری یا مسترد ہونے سے سب کے بارے میں نتیجہ اخذ نہیں کیا جا سکتا۔ جیسے ہی UAE حکومت کی جانب سے کوئی نئی سرکاری ویزا اپڈیٹ یا پالیسی سامنے آئے گی، ہم اس کی مکمل، درست اور بروقت معلومات آپ تک پہنچائیں گے۔ اگر آپ روزانہ دبئی، UAE اور دیگر ممالک کے ویزا سے متعلق مستند اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ اللہ آپ کے سفر کو آسان اور کامیاب بنائے۔ دبئی اور متحدہ عرب امارات کے وزٹ ویزا کے بارے میں آج کی تازہ معلومات آپ کے لیے حاضر ہیں۔ حالیہ دنوں میں بہت سے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ کیا پاکستانی شہریوں کے لیے وزٹ ویزا جاری ہو رہا ہے یا نہیں۔ دستیاب سرکاری معلومات کے مطابق وزٹ ویزا کی درخواستیں دی جا سکتی ہیں، تاہم ہر درخواست کا فیصلہ امیگریشن حکام اپنے قوانین اور جمع کروائے گئے دستاویزات کی بنیاد پر کرتے ہیں۔ اسی لیے کسی بھی درخواست کی منظوری کی پیشگی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ اگر آپ جلد UAE جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو اپنے تمام کاغذات مکمل رکھیں، جن میں کم از کم 6 ماہ کارآمد پاسپورٹ، ریٹرن ٹکٹ، رہائش کا ثبوت اور ضرورت کے مطابق مالی وسائل کے ثبوت شامل ہو سکتے ہیں۔ درخواست جمع کروانے سے پہلے تمام معلومات دوبارہ ضرور چیک کریں تاکہ کسی غیر ضروری تاخیر یا مسئلے سے بچا جا سکے۔ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ہر خبر درست نہیں ہوتی، اس لیے صرف سرکاری یا قابل اعتماد ذرائع سے ہی معلومات حاصل کریں۔ جیسے ہی دبئی یا متحدہ عرب امارات کی حکومت کی جانب سے ویزا پالیسی میں کوئی نئی تبدیلی یا اہم اعلان سامنے آئے گا، ہم اس کی تصدیق کے بعد مکمل تفصیلات آپ تک پہنچائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو روزانہ دبئی، UAE، سعودی عرب، قطر اور دیگر خلیجی ممالک کے ویزا اور امیگریشن سے متعلق مستند اپڈیٹس ملتی رہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ کی دعائیں اور محبت ہی ہماری حوصلہ افزائی ہیں۔ شکریہ۔
دبئی اور متحدہ عرب امارات کے وزٹ ویزا کے حوالے سے آج کی تازہ ترین معلومات کے ساتھ حاضر ہیں۔ اگر آپ کا پلان جلد دبئی جانے کا ہے تو یہ اپڈیٹ آپ کے لیے اہم ہو سکتی ہے۔ اس وقت ویزا درخواستوں پر کام جاری ہے، لیکن امیگریشن حکام ہر درخواست کو انفرادی طور پر قوانین کے مطابق جانچتے ہیں۔ اسی لیے کچھ درخواستیں جلد منظور ہو جاتی ہیں، جبکہ بعض میں مزید جانچ یا اضافی دستاویزات طلب کی جا سکتی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی درخواست مضبوط ہو تو پاسپورٹ کی میعاد کم از کم 6 ماہ باقی ہونی چاہیے۔ ریٹرن ٹکٹ، رہائش کا مناسب ثبوت اور دیگر مطلوبہ دستاویزات پہلے سے تیار رکھیں۔ یاد رکھیں کہ نامکمل معلومات یا غلط دستاویزات کی وجہ سے ویزا میں تاخیر یا مسترد ہونے کا امکان پیدا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کسی بھی غیر رجسٹرڈ ایجنٹ یا سوشل میڈیا پر پھیلنے والی غیر مصدقہ خبروں پر اعتماد کرنے سے گریز کریں اور ہمیشہ مستند ذرائع سے ہی معلومات حاصل کریں۔ اگر مستقبل میں متحدہ عرب امارات کی جانب سے وزٹ ویزا قوانین میں کوئی نئی تبدیلی یا سرکاری اعلان سامنے آتا ہے تو ہم اس کی مکمل، درست اور بروقت اپڈیٹ آپ تک ضرور پہنچائیں گے۔ اگر آپ روزانہ دبئی، UAE اور دیگر خلیجی ممالک کے ویزا، امیگریشن اور ٹریول سے متعلق مستند خبریں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں اور اس معلومات کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔